آل محمد، ارشاد فرمایا جب میں کسی داڑھی منڈے انسان کو دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے بابا کے قاتل کی یاد آ جاتی ہے۔ جملہ آیت اللہ بشیر نجفی صاحب کا عرض کر رہا ہوں، فرماتے ہیں کہ انسان داڑھی منڈا کے زری سے آ کے لپٹ کے کہتا ہے مولا دیکھو زری، دیکھیے مولا داڑھی منڈا کے آئے ہیں۔ امام کے ارشاد فرما رہے ہیں جب میں کسی داڑھی منڈے کو دیکھتا تو مجھے اپنے بابا کے قاتل کی یاد آ جاتی ہے۔